بڑی ہوئی ہے ویکھ لو Yeah.
جاوید کتھے جاوید ہو جاوید کتھے جاوید ہو ڈی پی او صاحب جناب کتھوں تھانہ کنگال تو جاوید ہو کتھے ضلع بھوکپورا تحصیل چھپڑ سٹاف ایتھے خیری بولے آواز اشتہاری دا مسئلہ ہے تینوں لینا لو جی آج کا یہ شکار اختتام پر بڑا مزہ آیا اب دیکھتے ہیں کیا سیو ہوا اور کیا نہیں ابھی تھوڑی ویڈیو باقی ہے لیکن فی الحال ہم نے فیلڈ میں سے ختم کر